My name is Abdul, Momin and I am a registered dietitian nutritionist and a public health professional. اچھا جناب, ہماری آج کل سیریز چل رہی ہے ویٹ لاس پروڈکٹس کے ریویوز کی, اور آج جس ویٹ لاس پروڈکٹ کو میں ریویو کرنے جا رہا ہوں وہ ہے ہربل ایکسٹریکٹس. اچھا, بہت ساری طرح کے ہربل ایکسٹریکٹس مارکیٹ کے اندر اویلیبل ہیں. ایک اسپیسیفک ایسا ایکسٹریکٹ ہے جو بہت ہی کامنلی اویلیبل بھی ہے اور کمپیریٹیولی کافی لو پرائسز پہ اویلیبل ہے, اور بہت سارے لوگوں کی اس کے بارے میں کیوری تھی کہ جناب اس کو ریویو کر دیں, کیا ہمیں لینا چاہیے نہیں لینا چاہیے, کیونکہ یہ ہربل پروڈکٹ ہے تو پیپل تھنک کہ جناب ہربل پروڈکٹس کو کنزیوم کرنا بہت ہی زیادہ سیف ہے. اچھا, میں کس پروڈکٹ کی ہربل پروڈکٹ کی بات کروں, وہ ہے بیسیکلی گارسینیا کمبوگیا ایکسٹریکٹ. گارسینیا کمبوگیا بیسیکلی ایک فروٹ ہے جو گرینش کلر کا ہوتا ہے, پاکستان میں لوکلی ایز سچ گرو نہیں کرتا, انڈونیشیا اور ملیشیا کی سائڈ پہ گرو کرتا ہے, اور یہ دیکھنے میں جو پمپکن یا کدو ہے اس سے اس کی ریزمبلنس ہے. اچھا جناب, گارسینیا کمبوگیا جو فروٹ ہے اس کی سکن میں ایچ سی اے ہوتا ہے, ایچ سی اے ہائیڈروکسی سٹرک ایسڈ کو کہتے ہیں, اور ہائیڈروکسی سٹرک ایسڈ نیچرلی ایک ایسا ایسڈ ہے جو ہماری باڈی میں لائپیز انزائمس کو بلاک کرتا ہے. میں نے سلمنگ پلز کی ریویو کی ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ لائپیز انزائمز وہ والے انزائمز ہوتے ہیں جو ہماری باڈی کو چاہیے ہوتے ہیں فیٹ کو بریک ڈاؤن کرنے کے لیے. سو بالکل اسی پرنسپل کے اوپر گارسینیا کمبوگیا ایکسٹریکٹس بنائے جاتے ہیں, اور یہی کلیم کرتے ہیں کہ اسی وجہ سے کیونکہ لائپیز انزائمز کی بلاکیج یہ کرتا ہے, اس وجہ سے ہمارا جو فیٹ لاس ہے یا ویٹ لاس ہے وہ ہوتا ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ ان ایکسٹریکٹس کو یوز کرنے کے بہت سارے سائیڈ افیکٹس رپورٹ ہوئے ہیں, اور ریسرچ سے جو ہمیں چیزیں پتہ چلی ہیں جو رپورٹڈ سائیڈ افیکٹس ہیں ان میں بہت ساری ڈائجسٹو پرابلمز ہیں, ہیڈ ایک ہے, نوزیا ہے, لو انرجی لیولز ہیں. اس کے علاوہ بہت ساری اینیمل اسٹڈیز ہم نے کنڈکٹ کی ہیں, اور ان سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ جب جس گروپ آف اینیملس کو انہوں نے گارسینیا کمبوگیا کے ایکسٹریکٹس ریگولرلی کنزیوم کرنے کے لیے دیے, ان اینیملس کا لیور ڈیمیج بہت زیادہ رپورٹ ہوا. لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ, یہ جتنے بھی ہربل ایکسٹریکٹس ہیں یہ ہماری فارماکولوجیکل ڈرگس کے ساتھ بھی انٹریکٹ کر سکتے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم کسی بیماری کی وجہ سے کوئی دوائی لے رہے ہیں اور اس کے ساتھ ہم اس ایکسٹریکٹ کا استعمال ویٹ لاس کے لیے بھی کرتے ہیں, تو ان کے ان انگریڈینٹس کے ان کمپوننٹس کے آپس میں انٹریکشن بھی ہو سکتی ہے, جس کی وجہ سے شاید نہ تو اس ایکسٹریکٹ کا کوئی اثر ہوگا اور نہ وہ جو دوائی ہم اپنی بیماری کے لیے لے رہے ہیں اس کا شاید کوئی اثر ہوگا. سو میری ایڈوائس یہی ہے کہ اس طرح کے جتنے بھی ہربل ایکسٹریکٹس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں ان کو استعمال مت کیجیے گا, گارسینیا کمبوگیا اسپیسیفکلی, کیونکہ آج ہم اس کو ریویو کر رہے ہیں. تو اس کا استعمال ویٹ لاس کے لیے میں کبھی بھی ریکمینڈ نہیں کروں گا. آپ کو ہمیشہ اپنا ویٹ لاس نارمل نیچرل طریقے سے کرنا چاہیے, جو کہ ایک بہت سلو گریجوئل اور اسٹیڈی پروسیس ہے. میری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے گا, لائک کرتے رہیے گا, اپنے کامنٹس کے تھرو مجھے بتائیے گا بھی کہ ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں, اور موسٹ امپورٹنٹلی سب کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ سب لوگ کا بینیفٹ ہو سکے. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.